अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रही अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रही अपना टीवी न्यूयॉर्क। प्रोग्राम है जनाब आपकी रूहानी मसाइल का रूहानी हल, और ये प्रोग्राम आप सुनते हैं हर जुमरात रात 10 से 10:30 के दरमियान, जिसमें हम आपके रूहानी मसाइल के हवाले से गुफ्तगू कर रहे होते हैं। और रूहानी मसाइल पर जितने भी आपकी ईमेल्स या मैसेजेस होते हैं, उसके ज़रिए हम आपके सामने प्रोग्राम लेकर आते हैं। हमारे दोनों मोअज़्ज़िज़ मेहमानान सिद्दीक बरकाती साहब, जो सिलसिला बरकातिया के खलीफा हैं, इसके अलावा नजम खान, जो कि मजहबी स्कॉलर हैं, हमारे साथ मौजूद होते हैं। नजम खान इस वक्त मौजूद नहीं है, सिद्दीक बरकाती साहब हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हैं। और आज के प्रोग्राम का मौजू है अल्लाह का अजाब कैसे आया है। तो अल्लाह के अजाब के हवाले से आज हम गुफ्तगू करेंगे। सिद्दीक भाई, अस्सलाम वालेकुम। सिद्दीक भाई, अल्लाह का अजाब, जैसा कि अभी हम देख रहे हैं कि इस वक्त सूरत हाल दुबई के अंदर जो रही है, वहाँ पर बहुत शदीद बारिशें हुई हैं, तूफ़ान जैसी कैफियत रही है, ओले गिरे हैं, और इसके अलावा बुर्ज खलीफा जो है उसमें भी आग लग गई है। तो इसकी क्या वजह है? ये इत्तेफाक है, ये वाकई अल्लाह का अजाब है? देखिए, सबसे पहले तो हम कुरान पाक होकर पढ़ते हैं और हिस्ट्री देखते हैं कौम आद की, कौम समूद की, कौम सालेह की, कौम शुएब की और बनी इसराइल के जो गिरोह थे उनके जो वाक़यात हम पढ़ते हैं, तो हमें एक ही बात देखने को और सीखने को मिलती है कि जब इंसानों की सरकशी हद से ज़्यादा बढ़ गई तो फिर अल्लाह की पकड़ उन पर आ गई। सही। लोग असल में जब खुशहाल हो जाते हैं बहुत ज़्यादा, ऐश और इशरत उन्हें मिल जाता है, दौलत आ जाती है, शोहरत, मनसब, ओहदा मिल जाता है, सही। तो वो समझते हैं कि हमें अब कुछ भी नहीं हो सकता, हमें कोई कुछ नहीं कर सकता। सही। माजी की जितनी भी कौमें थीं, जैसे कौम आद थी, वो लंबे चौड़े हुआ करते, तो उन्हें यही गुमान हुआ करता था उन कौमों को कि हम तो इतने लंबे चौड़े हैं कि हम इतने बड़े बड़े वजनी चट्टानें उठा लेते हैं, तो हमें क्या होगा, हमें कौन क्या कर सकता है। सही। तो उस वक्त के अंबिया ने उन्हें डराया, समझाया कि देखो न करो, कि किसी को शरीक ना करो, सही। और कम ना करो, बदफेली ना करो, हराम ना खाओ, किसी का हक ना मारो। लेकिन वो इतने ज्यादा ताकतवर थे, इतने लंबे चौड़े थे, जी, माल और दौलत की कसरत थी, तो उन्होंने ये समझा कि हमें तो कुछ हो ही नहीं सकता। तो फिर उन्होंने यही कहा अपने अंबिया से कि लाओ ना वो अजाब कहाँ है, इनकुन तुम सादिकीन, अगर तुम सच मोहब्बत देते गए, समझाते गए जी, लेकिन कौम जो है वो सरकशी पर। सही। और बिलाखिर इन्न बत्शा रब्बिका लशदीद, बेशक तेरे रब की पकड़ बहुत शदीद है। सही। फिर जब अल्लाह ने पकड़ा तो उन बेहिकल लोगों को हवा में उड़ा दिया जी, और हवा जैसी हल्की सी चीज ने उन बड़े बड़े ताकतवर लोगों को हवा में उड़ाकर एक दूसरे से टकरा टकरा कर हलाक कर दिया। सही। लोग खुद अपनी आंखों से देख रहे थे कि इतने लंबे चौड़े ताकतवर लोग किस तरह हवा में उड़ रहे हैं। कई लोगों को आंधी के जरिए, तूफान के जरिए, बारिशों के जरिए हलाक कर दिया गया, गर्क कर दिया गया समंदरों में उनके अमाल की वजह से। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने वादा लिया रब ताला से, दुआ फरमाई कि अल्लाह, जिस तरह पुरानी कौमों पर, बनी इस्राइली कौमों पर खुल्लम खुल्ला अजाब आया, ऐसा अजाब मेरी उम्मत पर ना आए। तो वैसा अजाब इस उम्मत पर नहीं आएगा कभी भी कि पूरी की पूरी कौम हलाक कर दी जाए, आग लग जाए, आसमान से पत्थर बरसने लगे और लोग जो है वो भूसा बन जाए, मिट्टी में मिल जाए जी। ऐसा अजाब तो नहीं आएगा, लेकिन हल्के हल्के अजाब जिस तरह के हम देख रहे हैं जी, वो जरूर आना शुरू हो चुके हैं और वो आते रहते हैं, वो आते रहेंगे, इसीलिए कि कौम को नसीब बन जाए। सही। कौम को पता लग जाए कि तुम जिस अय्याशी में पड़ गए हो जी, तुम जिस गुमान में हो कि तुम्हें कोई कुछ कर नहीं सकता जी, तुमने बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बना ली, खरबों रुपए की तुम लोगों ने जो है वो खर्च करके बेहतरीन सिस्टम बना लिए अपने, और तुम्हें समझते हो कि हमारे सिस्टम को कोई फेल करने वाला नहीं है। हमने इतना बेहतरीन सिस्टम बनाया है कि हमारे यहाँ बारिश अगर हो तो पानी रुकता नहीं है, सही। हमारे यहाँ ये हो तो ये नहीं होता, ये हो तो ये नहीं होता था। लेकिन बहरहाल जब अल्लाह अपनी कुदरत दिखाता है तो सारे सिस्टम फेल हो जाते हैं। ठीक है। और यहाँ भी कुछ ऐसा ही देखने को मिल रहा है कि सारे सिस्टम उनके फेल हो गए और नागहानी आफत ने ऐसा घेरा
جی کہ بڑے بڑے اولے بھی آسمان سے گرے صحیح اور کروڑوں روپے کی پراپرٹیاں مٹی میں مل گئیں، صحیح کروڑوں روپے کی گاڑیاں پانی میں بہہ گئیں، کچرا ہو گئیں بالکل۔ صحیح بات تو لوگ عیاشی میں جب رب کو بھول جاتے ہیں تو پھر اب اپنی پکڑ دکھاتا ہے، ہاں ٹھیک ہے تب بتاتا ہے کہ میں ہوں۔ صحیح صحیح۔ اچھا صدیق بھائی، چونکہ گولڈن ٹیمپل بھی وہاں پر تعمیر کیا گیا ہے دبئی کے اندر، جو کہ 75 سالہ تاریخ میں آج تک کبھی وہاں نہیں ہوا۔ مسجدیں یقیناً وہاں پہ تھیں، لیکن کبھی یہ جو ہے وہاں پر کوئی مندر جو ہے اس کی تعمیر نہیں کی گئی، لیکن اس سال کے شروع میں، بلکہ اس سال سے پہلے پچھلے سال اس مندر کی تعمیر کی گئی اور اس کا باقاعدہ افتتاح کیا گیا۔ تو کیا سمجھتے ہیں آپ، کیا یہ بھی عذاب کی وجہ ہو سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے ان الشرک لظلم عظیم، صحیح یہ شرک جو ہے وہ بہت بڑا ظلم ہے، بہت بڑا ظلم ہے۔ ٹھیک ہے ویسے جو ظلم لوگ کرتے ہیں اس پر بھی قہر الہی جو ہے وہ نمودار ہوتا ہے، اللہ کا غضب لوگوں پر آتا ہے، صحیح بات ہے لوگ ظلم کرتے ہیں۔ لیکن جب لوگ شرک کرتے ہیں تو شرک کو تو اللہ نے ظلم عظیم ارشاد فرمایا قرآن میں۔ صحیح صحیح یہ لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا تھا کہ بیٹا کبھی شرک میں مت پڑنا، صحیح اور شرک بہت بڑا ظلم ہے، ظلم عظیم ہے۔ صحیح تو صحیح ظاہر ہے جس قوم میں یہ ظلم عظیم خود گورنمنٹ کی نگرانی میں یہ جب ظلم کیا جائے گا جی جی تو یقیناً آپ اللہ کے قہر و غضب کو خود دعوت دے رہے ہیں، آپ خود چیلنج کر رہے ہیں، اللہ کے عذاب کو آپ چیلنج کر رہے ہیں، جی جس طرح ماضی کی قوموں نے کیا صحیح کہ اگر ہے کوئی خدا تو لاؤ نا، عذاب کہاں ہے، ہاں ان کا کہنا یہی تھا۔ تو اچھا ابھی یہ قومیں جو ہیں جو بہت زیادہ خوشحال ہیں یا بہت زیادہ ان کو نواز دیا گیا یا دنیا دے دی گئی ان کو بہت زیادہ، تو وہ یہ سمجھنے لگے کہ ہے کوئی عذاب والا تو لاؤ عذاب ہم پر۔ صحیح تو پھر اللہ نے دکھا دیا کہ دیکھو ایک ہے جو تمہیں مٹی میں ملا سکتا ہے۔ یہ تو صرف ایک ٹریلر تھا، اگر اللہ تعالیٰ ہدایت دے دے انہیں، پروردگار انہیں ہدایت نصیب میں ہو، جی ان کو بھی ہمیں بھی، جی ہم لوگ بھی کوئی کم ظالم نہیں ہے، ہر انسان اپنے اپنے لیول پر اپنے اپنے پہنچ کے حساب سے وہ ظلم کر رہا ہے، یا لوگوں پر کر رہا ہے یا اپنے آپ پر کر رہا ہے۔ صحیح ہم جب نمازیں قضا کر دیتے ہیں، لوگوں کا مال کھا جاتے ہیں، لوگوں کے ساتھ زیادتیاں کرتے ہیں، دشمنیاں کرتے ہیں، حسد رکھتے ہیں، غیبت کرتے ہیں، جی لوگوں کی برا چاہتے ہیں، لوگوں کا برا ہو رہا ہوتا ہے تو خوش ہو رہے ہوتے ہیں، تو یہ بھی تو اپنے آپ کے ساتھ ہم ظلم کر رہے ہیں، صحیح اپنے آپ سے اس لیے ظلم کر رہے ہیں کہ اس کا انجام ہمیں بھگتنا پڑے گا، اور صحیح اس کا انجام بھیانک ہے، اس کا مطلب اپنے آپ سے بھی تو ہم ظلم کر رہے ہیں۔ بالکل بالکل تو بہرحال یہ بھی سب اللہ کے غضب کو دعوت دینے والی چیزیں ہیں، جس کے بارے میں بھی میں نے ذکر کیا جی جی کہ یہ سارے اعمال بھی ہم نگلیکٹ کر جاتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں یار چھوٹی چیزیں ہیں، چھوڑ یار۔ اب ایک پارٹی ہے ہماری، وعدوں پہ وعدے، اچھا پھر وعدوں پہ وعدے کیے جا رہے ہیں، لیکن وہ نہیں پیمنٹ کر رہے۔ اچھا کچھ لوگ ایسے ہیں جو پیمنٹ روک کر اور عمرہ کرنے چلے جاتے ہیں۔ اچھا ہمارے عالم صاحب نے فرمایا کہ اس طرح عمرہ کرنے سے جتنے طواف وہ کرے گا نا، ہر طواف کے بدلے اسے گناہ ملے گا، ثواب نہیں ملے گا۔ او ہو لوگوں کی پیمنٹ کھا کر روک کر اگر وہ سوچ رہا ہے کہ میں عمرہ کر لوں، حضور کی جالیوں کے سامنے کھڑا ہے، درود پاک پڑھ رہا ہے، لیکن اس کا نامہ اعمال میں گناہ لکھا جا رہا ہے کیونکہ اس نے کسی کا حق دبایا ہوا ہے۔ صحیح ہم یہ چیزیں اگنور کر جاتے ہیں، سمجھتے ہیں نہیں یار ٹھیک ہے یار تو کاروبار یہ تو ہونی چاہیے، صحیح بات ہے صحیح بات ہر وقت اپنی اسلام میں لگے رہنا چاہیے۔ اور یہ جو عذابات کی صورتیں آتی ہیں ہمارے اطراف میں، جی جی آپ ہمیں بھی یہ بتا دیا جاتا ہے کہ احتیاط کریں، جی ایسا نہ ہو کہ ہم بھی عذاب الہی کی زد میں آ جائیں۔ صحیح ویسے اگر دیکھا جائے تو کسی نہ کسی صورت میں ہم بھی عذاب الہی میں گرفتار تو ہیں ہی نا صحیح بات آصف بھائی۔ جی بالکل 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 رزق میں ہمارے برکت نہیں رہتی، بچے ہمارے صحت مند نہیں رہتے، جی بیویاں ہمارے کہنوں میں نہیں ہیں، بچیاں ہمارے کہنے میں نہیں ہیں، اولادیں سعادت مند نہیں ہیں، صحیح والدین کی خدمت ہم سے نہیں ہو پاتی، جی بیوی اور ماں میں سے کسی ایک کو چننا ہوتا ہے تو بیوی کو ہم چنتے ہیں، صحیح ماں کو چھوڑ دیتے ہیں۔ صحیح تو یہ ساری بھی تو عذاب ہی کی صورتیں ہیں، جسے ہم عذاب جانتے ہی نہیں ہیں کہ عذاب الہی ہے۔ صحیح صحیح کروڑ پتی ہونے کے باوجود بھی انسان بے سکون ہو، نیند کی ٹیبلیٹس کھانے کے بعد اسے نیند آئے، جی اور بہت سے لوگ تو ایسے ہیں نیند کی ٹیبلیٹس کھانے کے بعد بھی انہیں نیند نہیں آتی، کیا تو یہ بھی تو عذاب الہی کی صورتیں ہیں۔ صحیح بات صحیح بات ہے اولاد سامنے کھڑی ہو جائے، اولاد باپ کا گریبان پکڑ لے، اولاد ماں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرے، تو یہ بھی تو عذاب الہی ہے۔ ایگزیکٹلی صحیح بات۔ اچھا صدیق بھائی، کچھ اسی طرح کی صورتحال سعودی عرب جو کہ ایک مقدس جگہ ہے ہماری، وہاں پہ بھی کچھ اس طرح کی صورتحال ہے؟ وہاں پہ بھی کوئی مندر کی تعمیر کی جا رہی ہے، اور وہ تو بہت مقدس جگہ ہے جہاں ہمارا کعبہ موجود ہے، آخری نبی
मौजूद हैं और वहाँ पे कुछ इस तरह की सूरत है, क्या समझते हैं कि